व्यूअर्स वेरी वार्म वेलकम टू द शो। मैं हूं कामरान शाहिद। आज जिस ऐलान की तवक्को थी बहुत से लोगों को, पूरी दुनिया को पाकिस्तान में, जरदारी साहब से वो ऐलान ना हो सका। यानी लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे, सियासी पंडित ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि कोई बहुत बड़ी तारीखी तहरीक का ऐलान करेंगे आसिफ अली जरदारी साहब, नवाज शरीफ साहब के खिलाफ, पैनामा को लेकर, करप्शन को लेकर, उसके ऊपर, लेकिन वो नहीं हो सका। हाँ, उन्होंने खुशखबरी देने की कोशिश की है जो कि हो सकता है खुर्शीद शाह साहब के लिए बैड न्यूज़ हो, और वो ये कि आसिफ अली जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो हैं वो दोनों पार्लियामेंट के अंदर आ रहे हैं। और ऑब्वियसली जब दोनों ही आएंगे तो हो सकता है खुर्शीद शाह साहब जो है, मुझे बार बार वैसी हंसी आ रही है इस बात को, अच्छा उनका कैरियर रहा, लेकिन ये कि अब अगर जब बॉसेस आ जाएंगे तो ऑब्वियसली खुर्शीद शाह साहब को बैक पे शायद जाना पड़ जाए। हो भी सकता ना भी जाना पड़े, लेकिन उनके लिए शायद इतनी अच्छी खबर ना हो। जो 3 दिन से हम सुन रहे थे ना खुशखबरी, तो ये उनके लिए शायद अच्छी ना हो। तो जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब पार्लियामेंट में आ रहे हैं, ये एक पीपल्स पार्टी के लिए खुशखबरी है। 27 दिसंबर व्यूअर्स, आज से 9 साल पहले मैं यहीं पे था, इसी शहर में, जब एक आग लगी हुई थी कराची में, पंजाब में, और बेनज़ीर भुट्टो साहिबा जो थी उनकी डेथ हुई थी, और बड़ी दहशतगर्दी का वाक़या हुआ था। हम सब ने उसे कंडेम किया। बहुत से लोग नज़दीक पीपल्स पार्टी आज भी जिंदा है, ज़रूर बात करेंगे इसके ऊपर भी। भुट्टो साहब से लेकर आज तक आज भी हज़ारों की तादाद में लोग गड़ी खुदा बख्श में मौजूद थे। बेनज़ीर भुट्टो साहिबा और भुट्टो साहब के नारे लग रहे थे, लेकिन कितनी रेलेवेंट रह गई है पीपल्स पार्टी आज की पॉलिटिक्स में? क्या पॉपुलैरिटी इतनी नीचे आ चुकी है कि तहरीक का ऐलान ही नहीं कर सके डेट का हुकूमत के खिलाफ, या इसके पस पर्दा मुहर्रकात कुछ और हैं? इस पर जरूर बात करेंगे। सबसे पहले मैं चाहूँगा शमीला फारूकी साहिबा से बात कर लें, जो पहली स्टेक होल्डर है इस तमाम एपिसोड में। शमीला साहब, आप मुबारक हो, जरदारी साहब और बिलावल साहब आ रहे हैं पार्लियामेंट में। क्या खुर्शीद शाह साहब जो है वो फारिग हो जाएंगे एज अपोजिशन लीडर? पहला सवाल तो यही मेरा आपसे, या अभी फैसला नहीं हुआ इस बारे में? जी बहुत शुक्रिया कामरान साहब। देखिए, पहली बात तो ये है कि आज जो ऐलान हुआ है जिसमें साबिक सदर आसिफ अली जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, अब फॉर्मली तौर पे बिलावल साहब के लिए तो ये पहली बार है, लेकिन प्रेसिडेंट साहब ज़ाहिर बात है कि अपना एक टेन्योर पूरा कर चुके हैं और पहले भी पार्लियामेंट के अंदर रहे हैं, वो वापस पार्लियामानी सियासत की तरफ आ रहे हैं। ये एक खुश आइन बात है, क्योंकि देखिए जिस मुल्क के अंदर पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स होती है और पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट्स बनती हैं, वहाँ पर पार्लियामेंट इज सुप्रीम। और आपने देखा होगा कि पिछली दफा भी जब 2014 में इमरान खान का धरना हुआ था, तो उस वक्त भी साबिक सदर आसिफ अली जरदारी साहब ने यही मशवरा दिया था। बिल्कुल ठीक, लेकिन अब खुर्शीद शाह साहब वो पार्लियामेंट के अंदर रहे, तकवत शमीला साहिबा लोग जानना चाहेंगे। देखिए तमाम उम्र कोई भी एक पोस्ट के ऊपर नहीं रहता। ये तमाम मामलात जो हैं, अभी तो आप मेरे ख्याल है कि ज़ाहिर बात है कि जब साबिक सदर नहीं रिटायर क्यों होंगे? देखिए पहले पिछले टेन्योर के अंदर तो वो ऑपोजिशन लीडर नहीं थे, इस टेन्योर में ऑपोजिशन लीडर हैं। आइंदा आने वाले दिनों में कोई और होगा, उसके बाद कोई और होगा। आई मीन देयर आर अदर थिंग्स। ही इज अ वेटरन, और जाहिर बात है उनके लिए पार्टी कोई और तो मैं ये कह रहा हूं कि ये जरदारी साहब विल बी द ऑपोजिशन लीडर और बिलावल साहब वुड बी द ऑपोजिशन लीडर। जी नहीं, आप ठीक कह रही हैं, मैं तो उसमें डिसएग्री नहीं कर रहा आपसे। आपकी पार्टी, आपका फैसला है। देखिए अभी तो ये फैसला हुआ है कि साबिक सदर इलेक्शन लड़के पार्लियामेंट के अंदर आएंगे। अभी सीसी बैठी है और उसने बहुत सारे फैसले करने हैं, तहरीक का भी फैसला करना है, अभी तो जल्द से होने हैं। अच्छा, आप तहरीक का ऐलान नहीं कर सके, ठीक है, अभी आपने फैसला करना है, बिल्कुल ठीक है। शमीला साहबा, माय सेकंड क्वेश्चन टू यू, सेकंड वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन टू यू, कि बहुत से लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे आप पैनामा पे लेकर नवाज शरीफ साहब के ऊपर अपने 4 नकात पे लेकर, जिसमें ऑब्वियसली पैनामा का बिल भी शामिल है, 4 नकात जो अब तक पूरे नहीं हो सके, उस पर लेकर तहरीक का ऐलान करेंगे। पॉपुलैरिटी नहीं है पीपल्स पार्टी की ग्राउंड के ऊपर, स्ट्रीट्स के ऊपर, सिंध पे कॉम्प्रोमाइज कर रही है पीपल्स पार्टी को, उससे आगे जाना नहीं चाह रही, या क्या वजह कि आप तहरीक का ऐलान नहीं कर सके, जो मच अवेटेड तहरीक का ऐलान था, जिससे पीपल्स पार्टी को एक नई रूह मिल सकती थी सियासी लिहाज से? कामरान साहब, आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे थे कि आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ये ऐलान करते कि जी हम लॉन्ग मार्च शुरू करते हैं, और यहीं से गड़ी खुदा बख्श से काफिला जाता और जनाब इस्लामाबाद जाके धरना दे देता और उसके बाद पार्लियामेंट के ऊपर हमला कर देता फला? ये पीपल्स पार्टी की सियासत नहीं है जी। ये आपको शायद किसी और की सियासत की आदत पड़ गई है, जो कि इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट। पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स के अंदर ये नहीं होता। मुझे नहीं आदत पड़ी। तहरीक का मतलब ये नहीं होता कि हुकूमत गिराओ। तहरीक का मतलब ये नहीं होता। देखिए
آج جو چیئرمین صاحب نے اناؤنس کیا ہے کہ وہ شہر شہر جائیں گے, گاؤں گاؤں جائیں گے, لوگوں کو موبلائز کریں گے, باہر نکالیں گے. انہوں نے ایک بڑی لمبی چوڑی چارج شیٹ دی اس گورنمنٹ کے خلاف, اور انہوں نے کہا کہ میں چپ نہیں بیٹھوں گا, میں باہر نکلوں گا, اور ایک پولیٹیکل لانگ مارچ کا وہ آغاز کرنے جا رہے ہیں. ظاہری بات ہے کہ پارٹی اس کے اوپر ایک پورا لائمل آپ کو دے گی, لیکن دیکھیں نا آپ لوگوں کے ذہن میں کیا ہوتا ہے, لوگ سمجھتے تھے کہ جناب اسی وقت دھرنا شروع ہو جائے گا, ایک لانگ مارچ ہوگی, یہاں سے گڑی خدا بخش سے نکلے گی, اور یہ تو کئی مہینے پہلے ڈیڈ لائن, کئی مہینے پہلے آپ نے 27 دسمبر کا کہا تھا کہ اس دن کچھ ہوگا, لیکن کچھ ہوا نہیں. چلے بہرحال میں آگے چلتا ہوں. پیپلز پارٹی بلیوز ان پالیٹکس آف کانشنس, اور دیکھیے ہمارا مقصد یہ نہیں ہے, جس طرح سابق صدر نے بھی اپنی سپیچ نے کہا کہ ہمارا مقصد یہ نہیں ہے کہ پارلیمنٹ میں جا کے آپ سے کرسی کھینچنا, لیکن آپ کو احساس دلانا, آپ کو ہوش میں لانا, اور آپ کو بتانا کہ جناب یہ جمہوریت ہے, اور جمہوریت کے اندر ایک عام آدمی کو اس کے مسائل کا حل چاہیے. یہ نہیں ہوتا کہ آپ بادشاہ. ماروی میمن صاحبہ کے پاس جاؤں گا میں. شمیلہ آپ کا یہ پوائنٹ آ گیا, یہ تو ایک شروعات ہے. بالکل ٹھیک, بالکل ٹھیک, بالکل ٹھیک. اس سے پہلے کہ ماروی صاحب کے پاس جاؤں, ذرا کوئکلی سن لیتے ہیں زرداری صاحب نے, بلاول صاحب نے آج کہا کیا. ہم نے میاں صاحب آپ کو امانت میں سیاست دی تھی, آپ یہ الیکشن جیتے نہیں تھے, 18ویں ترمیم پہ دوسرے فیصلوں پہ حامی بھری تھی, اور آج افسوس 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 کہ آپ نے ان سب وعدوں کو بلا دیا. پورا پاکستان اگر آپ ڈیپینڈنٹ کرانا چاہتے ہیں یہ 2 نمبر آدمی جو بیٹھا ہے قطر میں اس کے پروجیکٹ پہ, تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ کیا ہوگا پاکستان کا. افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے اس مغل بادشاہ کو ہم نہیں چھوڑیں گے. جب آپ مودی کے ساتھ کھانا کھاتے ہیں, اس کو ٹویٹ کرتے ہیں, ان بچوں پہ جو کہ کشمیر میں لڑ رہے ہیں پرچم کے تلے پاکستان کے, ان کے دل پہ کیا گزرتی ہوگی. میاں صاحب آپ نے میری جمہوریت کا کھانا خراب کر دیا ہے. میرا مقصد ہے کہ پارلیمنٹ میں ہم لوگ بیٹھ کے آپ کو بھی سبق دیں. اس ماروی میمن صاحبہ ویسے تو اعلان نہیں کیا تحریک کا, لیکن پیپلز پارٹی کے جو چیئرمین ہیں زرداری صاحب, انہوں نے کافی کرٹیسائز کیا ہے نواز شریف صاحب کو. آپ کو لگتا ہے عمران خان صاحب کو پتہ ویسے ہی چڑھے ہوئے آپ لوگوں کے اوپر, کتنا زیادہ الارمنگ ہے جنوری 2017 میں پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف کا اکٹھا ہونا, الائنس بننا, اور آپ کے خلاف ایک تحریک چلنا پیناما پہ اور دوسرے ایشوز پہ. آر یو الارمڈ بائی اٹ اور ناٹ؟ ایبسلیوٹلی ناٹ. لیکن اس سے پہلے میں ایک امپورٹنٹ چیز کا ذکر کرنا چاہوں گی. آج 27 دسمبر ہے, ایگزیکٹلی 9 سال پہلے آپ, میں اور نثار میمن صاحب ایک ساتھ بیٹھے تھے انہی منسٹرز انکلیو میں جب شہادت پتہ چلی ہمیں, اور وہ اس وقت انفارمیشن منسٹر تھے. ہم سب پہلے تو اس کو ہمیں یاد کرنا چاہیے بے نظیر صاحبہ کو, محترمہ کو, کیونکہ وہ صرف پیپلز پارٹی کی جو ہے محترمہ نہیں تھی, وہ پورے پاکستان کی ایک لیڈر تھیں اور پوری دنیا میں ان کا نام تھا. سو لیٹس اسٹارٹ ود دیٹ, بیکاز آئی تھنک آج کا دن اسی حوالے سے شروع کرنا چاہیے. اب آتے ہیں جو بات آپ سیاسی ساری چیزیں آج رکھی گئیں گڑی خدا بخش میں, میرے خیال میں جو الارمنگ تو کوئی بات نہیں, ہم الارمڈ نہیں ہیں, ہم تو خوش ہیں. آپ پوچھیں کیوں خوش ہیں؟ کیونکہ انہوں نے اعلان کس چیز کا کیا ہے؟ انہوں نے اعلان کیا ہے پارلیمنٹ میں آنے کا. پارلیمنٹ میں آنا تو اچھی بات ہے, پارلیمنٹری ڈیموکریسی کو ماننا, جیسے کہ ابھی شرمیلا فاروقی صاحبہ نے خود کہا, تو آئی اگری ود شرمیلا فاروقی صاحبہ کہ وہ کون سا راستہ اختیار کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم پارلیمنٹ میں آ رہے ہیں, ویری گڈ, ایکسلنٹ. اس سے بہتر اور کیا چیز ہو سکتی ہے کہ وہ بھی پارلیمنٹری ڈیموکریسی کو مانتے ہیں, ہم بھی مانتے ہیں. جو لوگ جمہوریت کو مانتے ہیں وہ پارلیمنٹری ڈیموکریسی کو مانتے ہیں. اچھا, اگر آئیں گے تھوڑی اور جو ہے باتیں ہوں گی پارلیمنٹ میں, تھوڑا پارلیمنٹ کا جو ہے سارے جو پارلیمنٹ کا جو انداز ہے وہ تھوڑا چینج ہوگا, اور اس میں تھوڑی زیادہ گفتگو ہوگی, تو میرے خیال میں یہ تو ایک اچھی بات ہے. لیکن الارم کس چیز کا ہونا؟ ہم کیوں الارم ہوں گے؟ ہم حکومت ہیں, ہمارا کام ہے. نہیں سیٹسفائیڈ کیا, ہم تو کام کر رہے ہیں نا. ہمارے پاس 1-1.5 سال رہ گیا الیکشن سے پہلے. ہم اپنے سارے جو ہم نے پروجیکٹس ڈیولپمنٹ کے شروع کیے تھے, ہم آن ٹریک ہیں, ہم کام کر رہے ہیں. ابھی بھی میں بنیر سے آ رہی ہوں, وہاں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام نے ایک جو ہے نیا بایو میٹرک ویریفیکیشن سسٹم لانچ کیے, 9 ڈسٹرکٹس میں لانچ کر چکے ہیں. ہر ڈپارٹمنٹ, ہر حکومتی ادارہ, ہر منسٹری اپنا کام کر رہی ہے. ہم الارم کس چیز پہ ہوں گے؟ ہم حکومت, ہم کام کر رہے ہیں. الارم تو کسی اور کو ہونا چاہیے نا. اگر ان کو اگر کوئی جس طرح سے پی ٹی آئی الارم ہو سکتی ہے کیونکہ ان کے جو خواب ہیں کہیں پہنچنے کے, وزیر پرائم منسٹر ہاؤس, وہ پورے نہیں ہو رہے, الارم تو ان کا ہونا چاہیے. ہمارا کوئی الارمنگ سچویشن نہیں ہے. رائٹ.
تو چلیں یہ بڑی سی بات ہے, پارلیمنٹ کے اندر آ رہے ہیں. دیکھیں آفریدی صاحب, آپ بھی تھوڑا پی ٹی آئی بھی سے لیسن لرن کریں کہ بجائے اس کے کہ دھرنے دیں, بجائے اس کے کہ پروٹیسٹ کریں, اس طرح کے شمیلہ صاحبہ بھی کہہ رہی تھیں, پارلیمنٹ میں آ کے فیس کریں. عمران خان صاحب کو بھی کہیں آ کے پارلیمنٹ میں فیس کریں, وہاں پروٹیسٹ کریں, کمپین چلائیں. سب بل لے کے آ رہی پیپلز پارٹی, آپ بھی بل لے کر آئیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے آپ کا شکریہ کامران بھائی. جناب واقعی آج کا دن پاکستان کی جمہوریت اور سیاست اور آنے والی نسلوں کے لیے ایک ایگزامپل کہ قوم کی بیٹی, ایک ماں نے, ایک بہن نے لازوال قربانی دی اور ان کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. لیکن بات یہ ہے کہ آج جتنی بھی باتیں ہوئیں, آج کے دن تو اپوزیشن کو ایک میسیج دینا تھا کہ سیاست روڈوں پہ نکلنا ہم سکھائیں گے کہ احتجاج ہوتا کیا ہے. آج کے دن تو ہمیں یہ بتانا تھا پیپلز پارٹی نے تمام اپوزیشن کو اور پوری قوم کو کہ روڈ کس طرح بند کیے جاتے ہیں اور احتجاج ہوتا کیا ہے. بدقسمتی سے کیوں نہیں کیا آپ کے خیال میں؟ یہ تو دے آر دا رائٹ پرسن ٹو آنسر دیٹ. اصل میں یہ جو پولیٹیکل گیمکری ہے, جی یہ جو ڈبڈبی والی سیاست ہے, 69 سال سے قوم کے ساتھ یہی ہو رہا ہے. پارلیمنٹ میں آ رہے ہیں, بڑی اچھی بات ہے, پارلیمنٹ کو اسٹرینتھن کرنا چاہیے, تمام پولیٹیکل پارٹیز کے ہیڈز کو پارلیمنٹ کا حصہ ہونا چاہیے. لیکن سوال یہ ہے کہ جب آپ پارلیمنٹ میں جائیں اور 6 ماہ تک ٹی او آرز نہ بنے اور پھر آپ کہیں کہ ہم روڈوں پہ نکلتے ہیں, تو سب سے بڑا یو ٹرن میں اسے کہوں یا کیا کہوں, اس کو کیا کہیں گے؟ یعنی آج آپ نے کہا کہ ہم پارلیمنٹ میں واپس آ رہے ہیں, تو پارلیمنٹ میں خورشید صاحب پیپلز پارٹی تو بلز بھی لے کے آ رہی ہے. وہ کون سی ایسی چیز ہے جو کہ ایفیکٹیولی وہاں پہ کام نہیں کر رہی تھی؟ سوال میرا یہ ہے کہ جب آپ 1 سال دھرنا دیتے ہیں اور 4 حلقے 1 سال دھرنے کے بعد, استعفوں کے بعد آپ ایکسپٹ, آپ کی نیومیریکل اسٹرینتھ کام نہیں کر رہی, خواہ آپ ہوئے پیپلز پارٹی ہو, دیکھیں اس پہ آپ بیٹ نہیں کر سکتے پی ایم ایل این کو. ایگری, میں آپ کے اس موقف سے بھی ایگری کرتا ہوں. سوال یہ اگر نومیرک فگرز الٹیمیٹ رول آف بزنس کو رن کرنے کے لیے پرائورٹی نمبر 1 ہے, تو میرا سوال یہ ہے کہ آج بھی پی ایم ایل این کے پاس میجورٹی ہے, وہ کمپلیٹ سب چیزوں کو سنگل ہینڈڈلی اپنے ڈیسیجنز کے مطابق, اپنے انٹرسٹ کے مطابق پروٹیکٹ کر سکتی ہے اور ڈیسیجن لے سکتی ہے. سوال یہ ہے کہ اپوزیشن کا کام کیا ہے کہ جب آپ یہ کہیں کہ آپ کو ہم بادشاہ بن گئے ہیں, آپ لوٹ مار اور آپ قطر, تو اس کے لیے ایگزمپلری میجرز روڈ پہ آنا بھی ضروری ہے. لیکن حافظ صاحب ایک بات بتائیے, وہ تو کام ہو رہا ہے کورٹ کے اندر کہ وہ پیناما کا کٹا کھل جائے گا. کورٹ کے اگینسٹ گئے ہیں نا جی, انہوں نے تو کہا تھا کہ پارلیمنٹ کے اندر جائیں. میں یہ بات کہا, آپ تو گئے نا کورٹ میں, تو اب آپ ریئل ایشوز کیوں اٹھا رہے ہیں؟ کورٹ کا کام کرنے دیں, آپ ریئل ایشوز اٹھائیں. دیکھیں جس طرح پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے ہم پارلیمنٹ میں آ کے ریئل ایشوز پہ بات کریں گے. ہم نے پارلیمنٹ کے اندر آ کے اور پارلیمنٹ سے باہر جینوئن اپوزیشن کا رول پلے کیا. پاکستان کے تمام پسے ہوئے طبقات کی بات کر رہے ہیں. اگر مثال کے طور پہ کامران, جناب 2 چور ہیں اور ایک چور سے سٹارٹ ہونا ہے اور دونوں چوروں کے لیے ایک آدمی باہر پہرا دے اور آپ ان سے ایکسپیکٹ کریں کہ وہ ٹرانسپیرنسی, اکاؤنٹیبلٹی یا نیب کے حوالے سے تمام چیزیں کھل کے سامنے آ گئی ہیں. خدا را قوم کو گمراہ نہ کیا جائے. آج سب سے بڑا نقصان پیپلز پارٹی کے پنجاب سینٹرک ان لوگوں کو جو ٹرانسپیرنسی, اکاؤنٹیبلٹی. میں رسپانس لوں جلدی سے ماروی صاحبہ سے, لیکن آپ ایک بات بتاؤ, ویسے آپ لوگوں کو ہمیں سمجھ نہیں آئی. عمران صاحب نے کل انٹرویو دی اور میں نے ان سے کہا کہ جی اگر نواز شریف صاحب باعزت بری ہو گئے پھر آپ کیا کریں گے؟ پھر تو پروٹیسٹ ہی کریں گے. انہوں نے آگے کہا جی باعزت تو نہیں بری ہو سکتے, وہ صرف خالی بری ہو سکتے ہیں. مطلب آپ لوگ بیٹھے میں سوچ کے کورٹ کوئی بھی ڈیسیژن دے, ہم نے نہیں ماننا. میں چلا دوں آپ ایک منٹ سن لیں ذرا. جی چلائیں, عمران صاحب نے کہا کہ پھر ماروی صاحبہ سے رسپانس لوں گا اس پہ. اگر سپریم کورٹ جو ہے وہ نواز شریف صاحب کو باعزت بری کر دیتی ہے, پھر آپ پیناما کو جان چھوڑ کے الیکشن کی طرف جائیں گے یا آپ پھر بھی اس کے پیچھے پڑے رہیں گے؟ بری تو ہو سکتے ہیں, باعزت نہیں ہو سکتے, کیونکہ قطری کے بعد عزت نہیں مل سکتی, کیونکہ کوئی ماننے کے لیے تیار. بری کا کیا ہے؟ بری آج تک کوئی طاقتور یہاں کا ڈاکو آج تک طاقتور. جی ماروی صاحب, would you like to respond to this? عمران صاحب نے یہ کل بات کی اور آج یہ کہہ رہے ہیں ہم تو پیچھے نہیں چھوڑیں گے. Absolutely, I'd like to respond. میں یہ کہنا چاہوں گی, تو یہ تو پی ٹی آئی کی جو ہے ایک سیاست ہے, یہ ایک سیاست ہے پی ٹی آئی کی جو بہت ٹائم سے ہم دیکھ رہے ہیں. کوئی چینج تو نہیں ہے نا اس میں. جو چیز ہوتی ہے اس کو نہیں ماننا, ہم نہیں مانتے, ہم کبھی نہیں مانیں گے, ہم مانیں گے ہی نہیں. مطلب نہ کورٹ کو مانیں گے نہ کسی اور ڈیسیشن کو مانیں گے. تو آپ کیوں سرپرائزڈ ہیں عمران خان صاحب کی سٹیٹمنٹ میں؟ تو نہیں سرپرائز, وہ تو ہمیشہ ہی کہتے ہیں جو چیز ان کے حق میں نہیں آئے گی اس کو نہیں مانیں گے. سو there you are. That's all there is. لیکن ایک بہت انٹرسٹنگ بات شہریار نے اس سے پہلے کی تھی, اور وہ یہ بات کی تھی, ایک سیکنڈ, کہ انہوں نے کہا تھا میجورٹی ہے پی ایم ایل نون کی پارلیمنٹ میں. ایبسولوٹلی ہماری میجورٹی ہے, لیکن
उसको बादशाहत कहना, उस पे मैं एतराज करती हूँ. आई हैव अ वेरी सीरियस इशू विद दैट. आप किस तरह से मुगल की बात की, देखें हमें जो पार्लिमानी अंदाज सिखाया गया है हमारे लीडरान ने, मैं डायरेक्टली नहीं कह रही, लेकिन मुझे अच्छा नहीं लगा जब मेरे लीडर्स को मुगलाई का और बादशाहत का, क्योंकि अगर किसी की मेजॉरिटी है पार्लियामेंट में तो वो बादशाहत कहाँ से हो जाती है, वो डेमोक्रेटिक मेजॉरिटी है. तो मुझे ये एक्सप्लेन कर दें पार्लियामेंट्री मेजॉरिटी लेके आता है तो वो मेजॉरिटी को बादशाहत नहीं कह सकते. मैं उस पर बहुत सीरियस एतराज है मेरा. बिल्कुल ठीक जी. कसूरी साहब, बादशाहत क्यों कहते हैं हम मेजॉरिटी को? देखिए, बात यह है कि आप पॉलिटिकल साइंस पढ़ाते भी रहे हैं. जी जी. दिस इज कॉल्ड डिक्टेटरशिप ऑफ द कैबिनेट. एक नया कॉन्सेप्ट है. अच्छा. कि कई मुल्कों में जो अपनी कैबिनेट है वो इतनी पावरफुल हो जाती है कि दे डू नॉट कंसल्ट देयर ओन पार्टी, दे डू नॉट कंसल्ट द पार्लियामेंट्री पार्टी, दे डू नॉट कंसल्ट दी पार्टी. वो फिर अपनी जो अपने अंदाज में और जैसे अपनी मर्जी के मुताबिक उसको कहते हैं डिक्टेटरशिप ऑफ. लेकिन नवाज शरीफ साहब को हम कह सकते हैं मुगल बादशाह, जिसे जरदारी साहब ने कहा आज? क्या होना है, ये लोग आज से 35-40 साल पहले अपना बर्फ खाने के ऊपर तोतियां उठा के अपना गर्मियों में ऊपर सोने वाले लोग यार. छोड़ो यार, क्या मुगलों की बेइज्जती करते हो यार. दे वर ग्रेट पीपल, दे वर वेरी ऑनरेबल पीपल. दे उन्होंने तो देखा ना कि दे वर लिबरल एंड दे लेफ्ट सम very powerful print on the history of this country. ये तो आज हट जाए, खुदा की कसम इनका आगे नाम लिया हुआ कोई नहीं होगा. इनको लोग थू थू करेंगे. आपको ऐसा लगता है इतनी बड़ी पॉपुलर जमात है पीएम? छोड़ें जी, पॉपुलर जमात थी. मैंने ऐसी कई जमातें देखी हैं. मैं तो 50 साल पब्लिक लाइफ में हूँ. मैंने इस मुल्क के जो ज़ेरो बम देखे हैं, लोगों को गिरते हुए देखा, लोगों को. तो वो जब गिरेंगे, जबकि बादल अभी तो नहीं गिरे ना. देखें, जो पैदा हुआ उसने मरना है, जो कुर्सी पे बैठा वो तो उसने हटना है. तो चीज ये है. देखिए कसूरी साहब, ये बात तो माने, नवाज शरीफ साहब का सियासी मुकद्दर तो है ना कि देखें धरने हुए, रोडों पे आ गए, लॉकडाउन हुआ, कादरी साहब आ गए, इमरान साहब आ गए, लेकिन नवाज शरीफ साहब जो है ना उनकी किश्ती चल रही है और चलती रहेगी, लग रहा है ये मुझे 2018 तक. जिस किस्म की क़यादत मैं कुछ कहना चाहूंगी दोनों साइड पर, चाहे ऑपोजिशन में है, चाहे जो ऑपोजिशन में है, चाहे वो गवर्नमेंट में है. मैं ये समझता हूँ ये कहरे अलाई है. जिस किस्म की क़यादत, घटिया, बदनाम, डाकू, चोर, लुटेरे, जिस किस्म के ये रूल कर रहे हैं, ये अल्लाह का कहर है. अवाम ने इलेक्ट किया, अल्लाह का कहर है. अवाम ने सर इलेक्ट किया, अवाम का मैंडेट. मैं कुछ कहना चाहूंगा. अवाम 85% जी 85% जो लोग हैं इस मुल्क के, उनमें लीथल कॉम्बिनेशन है, नेगेटिव. जहालत भी है और गुर्बत भी है. ये पॉइंट सर आपको आ गया. जहालत भी. मारवी साहब, आप कुछ कहना चाह रही हैं बीच में? जी देखिए, मैं सिर्फ ये कहना चाह रही हूँ कि जब हम टीवी पे, नेशनल टेलीविजन पे आके इस तरह के बहुत गैर पार्लिमानी लफ्ज यूज करते हैं क़यादत के लिए, तो पीछे जो क़यादत है वो अकेली तो नहीं है, उसके पीछे लाखों, मिलियंस की तादाद में वोटर्स हैं जिन्होंने उस क़यादत को वोट दिया है, जो उस क़यादत में बिलीव करते हैं. आप नहीं करते, ऑब्वियसली नो इश्यूज, कोई सबको एहतराम करना चाहिए, लेकिन उस पूरी मिलियंस की आप तौहीन कर रहे हैं. ये लफ्ज इस्तेमाल करते हैं. मुझसे में आके नहीं मैंने कल तक तुम बिकॉज़ आप बैठे मुशर्रफ तुम्हें लेके आया पार्लियामेंट में, तुम्हारे बाप को लेके आया. अच्छा, इनकी बात कंप्लीट हो. मैंने आपके बीच में कुछ नहीं कहा, मैंने बीच में कुछ नहीं कहा. ये बात सही है. जब आप प्लीज कंप्लीट कर लें. ठीक है. और काफ लीग जो उस वक्त पीपल्स पार्टी के साथ हुकूमत में जा रही थी, मैंने कुर्बानी दी पावर की, तो प्लीज मेरे साथ, एंड आई डोंट थिंक आई डिजर्व दैट काइंड, क्योंकि मैंने कुर्बानी दी थी अपनी 2 साल पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स की. सो मुझे उस वक्त बहुत जो है सलाम पेश किया गया था, इसलिए मेरे ऊपर इस तरह के इल्जामात ना लगे तो बेहतर है. मैं इस वक्त सिर्फ बात करना चाह रही हूँ पार्लियामेंट्री अंदाज से. अगर आप इसको अप्रोच नहीं करेंगे तो मिलियंस जो है वो उनको अच्छा नहीं लगा. मैं भी उसी तरह से जवाब दे सकती हूँ, और मैं भी काफी लोगों को के लीडरान को उसी तरह से उनके खिलाफ बोल सकती हूँ, लेकिन मैं नहीं बोलूंगी क्योंकि उससे मेरी इज्जत में कोई इजाफा नहीं होता, उससे मेरी लीडर्स के इज्जत में कोई इजाफा नहीं होता, और उससे हमारी नेशनल टेलीविजन के डिस्कोर्स पे कोई इजाफा नहीं होता. बट आई एम गोइंग टू कंडेम दिस काइंड ऑफ बिहेवियर ऑन नेशनल टेलीविजन.
मजम्मत करती हैं वो जिस तरह गैर पानी वाले अल्फाज आपने यूज़ किए नवाज शरीफ साहब के हवाले से, तो हमें उनका मैंडेट तो है ना, मैं भी आपको यही कह रहा था कि बात ये है उनके लीडर हैं, उनको हर्ट तो होता है। किस डेमोक्रेसी की बात करते हैं? यहाँ डेमोक्रेसी नहीं, यहाँ है इलेक्ट्रोक्रेसी कि एक दफा चौधरी अल्लाह खड़ा हो गया, दूसरी दफा चौधरी मंदा खड़ा हो गया, एक डाकू का बच्चा है, एक चोर का बच्चा है, 20-20 करोड़ रुपए का बजट लेके आए, उनके मुकाबले में तो कायदे आजम को खड़ा करें वो भी हार जाएंगे। लेकिन सर अब क्या वो कह रहे हैं कुछ अल्फाज अगर लीडरशिप के मुतालिक सही यूज़ कर लिए जाएं तो क्या इसमें मुज़ायका तो नहीं है? मतलब अगर इतने इलेक्टेड लोगों से मैंडेट से आते हैं लीडर्स, तो अगर उनके मुतालिक अच्छे अल्फाज यूज़ कर रहे हैं तो उसमें क्या मुज़ायका है? बात यह है, जी आई एम नोन फॉर माई स्ट्रेट टॉक। ठीक है, 50 साल से मैं सच बोल रहा हूँ, सच अगर किसी को काट जाए तो उसकी बदकिस्मती है, किसी के हक में चला जाए उसकी खुशकिस्मती है। आई टॉक स्ट्रेट। लेकिन नवाज शरीफ साहब की करप्शन तो भी साबित नहीं हुई, खैर तो हम उस बारे में उनको ये तो नहीं कहते हैं। कसूरी साहब एक बात और आपसे मैं पूछ रही हूँ, उसके बाद शमीना साहब और फिर आपके पास आऊँगा कि आज ये एक बड़ा क्रिटिकल सवाल है आपसे मैं पूछने लगा हूँ। आज पीपल्स पार्टी जिंदा है, जो बात मालवी साहिबा ने भी कही शुरू में, बेनजीर भुट्टो का साहिबा का आज दिन है, नजरिया पीपल्स पार्टी का जिंदा है। उनको जो लोग मारना चाहते थे गैर जमहूरी तरीके से वो पता नहीं कहाँ चले गए। ज़ियाउल हक साहब जो थे वो अल्लाह को प्यारे हो गए, उनको कोई नाम नहीं लेता सियासी लिहाज से। आप इस चीज़ को एक्नॉलेज आज करते हैं? मैं आपसे सवाल ये जानबूझ के इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि आप एक आर्च राइवल एनिमी रहे हैं पॉलिटिकल भुट्टो साहब के। आप ये एडमिट करते हैं आज के भुट्टो का जो नजरिया था, आज जब 27 दिसंबर को, आज भी वो जिंदा है जिस तरह लोग रहे हैं? देखिए, पहले तो मैं आपको क्रेडिट कर दूं जी कि मेरा भुट्टो से कोई जाती झगड़ा नहीं था। जी जी, मेरा झगड़ा हुआ पाकिस्तान के नाते। ठीक है, जब एक डेमोक्रेटिक लीडर ने कहा कि जो जाएगा ढाके मैं उसकी टांगे तोड़ दूंगा और जो जाएगा ढाके वो यकतरफा टेकर यानी बच के नहीं आएगा। मैं वाहिद आदमी था जो 3 मार्च 1971 को अपने जमीर की आवाज पर ढाके गया। लेकिन मैं कह रहा हूं आज भी जिंदा है उनका नजरिया पाकिस्तान की तारीख है अपनी ये सर सबको पता है आपकी बात बिल्कुल ठीक है। उसके बाद भुट्टो ने मुझ पर 18 हमले वो सर सबको पता, मैं उससे आगे जा रहा हूँ। फिर इसके बावजूद आज वो जिंदा है। घड़ी खुदा बख्श में जिस तरह लोग आए हैं जरदारी साहब को प्रेस करने और बिलावल साहब को, अब लगता नहीं कि भुट्टो का नजरिया आज भी जिंदा है? देखिए, ये सारे सिंध गवर्नमेंट के बंदे लाए हुए हैं। अच्छा, ये पटवारियों और थानेदारों के बंदे लाए हुए हैं। ये इनकी सिंध से हुकूमत चली जाए तो ये सिंध से भी आउट हो जाएंगे। दे आर पंजाब से ऑलरेडी हो चुके हुए हैं। पंजाब वाज दे बेस्टन, वो बेस्टन से निकल चुके हैं। तो आप ये नहीं समझते कि पीपल्स पार्टी और भुट्टो साहब जिंदा है आज भी नजरिए के लिए? ये भुट्टो की तो पार्टी है ही नहीं, ये जरदारी पार्टी है। इट्स नॉट अ भुट्टो पार्टी। शमीरा साहब, आपको लगता है जरदारी साहब के आने से पीपल्स पार्टी की लायबिलिटीज में इजाफा होगा, जितने उनमें मुकदमात, इल्जामात और पता नहीं क्या कुछ है, या आपको लगता है कि नहीं उनसे स्ट्रेंथ मिलेगी? जो बिलावल साहब को ऑलरेडी एक बड़ा अच्छा फेस जा रहा था, या हो सकता है अभी भी जा रहा हो, आई एम न्यूट्रल ऑन दिस, at least trying to be। कामरान साहब देखिए, एक चीज़ तो बड़े वाज़े तौर पे मैं आपको बताऊं, आई डोंट नो कि ये डिफरेंशिएट क्यों करते हैं लोग, और मुझे समझ नहीं आता कि ये परसेप्शन क्यों क्रिएट करने की कोशिश करते हैं। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब एक हैं। ये एक जमात है, एक पॉलिसी बनाती है, एक डिसीजन मेकिंग बॉडी है। यहाँ पर एक एक कारकुन हर डिसीजन को नहीं, मैं आपसे कह रहा हूं, आपको लगता नहीं कि जरदारी साहब के साथ ज्यादा लगे जाए लायबिलिटीज का एज कंपेयर टू बिलावल? इज अ वेरी फ्रेश एनर्जेटिक फेस जिनके साथ कोई लायबिलिटी नहीं है। ये वो देखिए, चेयरमैन साहब हैज एज ऑन हिज साइड, वो नौजवान है, नौजवान क़यादत है। लेकिन साबिक सदर आसिफ अली जरदारी साहब वो शख्स हैं जिन्होंने शहीद बीबी की शहादत के बाद पाकिस्तान खप्पे का नारा लगाया, और वो इस जमात को इलेक्शन में लेके गए, और वो ना सिर्फ अपनी जमात को बल्कि नवाज शरीफ साहब और उनकी जमात को भी इलेक्शन में लेके गए और कहा कि इस जमहूरी अमल का हिस्सा बने। ये वो शख्स हैं जिन्होंने बड़ी आसानी से बगैर किसी ब्लड शेड के एक डिक्टेटर को, जनरल मुशर्रफ को, इस मुल्क से बाहर निकाला, रिजाइन करवाया, इस मुल्क में जमहूरियत का तसलसल। और जो आज वो बात कह रहे हैं कि आपको हमने अमानत दी है, ये सियासी सफर, ये जो एक स्मूथ ट्रांजिशन हुआ है डेमोक्रेसी का, ये आसिफ अली जरदारी साहब की बदौलत हुआ है। देखिए 5 साल पीपल्स पार्टी के जो फेडरल गवर्नमेंट के बिल्कुल ठीक से बराबर आपका पॉइंट है। उसमें इफ्तिखार चौधरी और न जाने क्या क्या ऐसे ऑब्स्टिकल पैदा किए गए जो मैं समझती हूँ कि मुझे दोबारा दोहराने की जरूरत नहीं, एक एक बच्चा जानता है। लेकिन देखिए अभी जो ये बात हो रही थी, मैं बिल्कुल इस बात को कंडेम करूंगी कि जो देखिए जो अल्फाज, देखिए पॉलिटिकल लीडर्स के खिलाफ जो अल्फाज अभी इस्तेमाल किए गए, मैं डेफिनेटली उसको कंडेम करूंगी। लेकिन एक चीज जरूर तय है कि देखिए जमहूरियत के अंदर आप सियासत जरूर करें, और अगर आप हुकूमत में हैं,
تو آپ ہمیشہ ڈیفینسر پہ ہوتے ہیں, آپ کا لہجہ نرم ہونا بالکل ٹھیک ہے. یہاں پر جس طریقے سے حکومت کا وہ غیر مناسب ہے, وہ ایک طرح جیسے بادشاہت ہوتی ہے نا, آپ سنتے نہیں ہیں کسی کی بات, آپ وہی کرتے ہیں جو اتنا غیر مناسب بھی نہیں کہ آپ پروٹیسٹ کریں اس کے اوپر, کیونکہ آپ پروٹیسٹ کے لیے نہیں جا رہے. پیپل ور ریسپیکٹ. سوال ہے وہ بریک کے بعد جواب لوں گا. سوال یہ ہے بالکل پروٹیسٹ کے لیے جا رہے ہیں, ہم پارلیمان کے اندر آ کے پروٹیسٹ کریں گے, ہم ہر شہر میں جا کے پروٹیسٹ کریں گے, ہم ہر گلی میں جا کے پروٹیسٹ کریں گے. میری آواز کو ادھر دے دیں صرف. پروڈیوسر صاحب, افریدی صاحب, آپ کی فرسٹریشن یہ ہے ناقدین کے نزدیک کہ پیپلز پارٹی آپ کے ساتھ نہیں ملی اس مبینہ اینٹی ڈیموکریٹک ایکٹیویٹی کے اندر جس میں آپ پوری پارلیمنٹ کے پیچھے پڑے ہوئے تھے, اس لیے آپ پیپلز پارٹی کے پیچھے. یہ سوال کا جواب دیں گے ایک بریک کے بعد. ویورز ویری وارم ویلکم بیک ٹو دس شو. افریدی صاحب, میں کہتا فرسٹریشن ہے آپ کی پیپلز پارٹی کے اگینسٹ, گرج ہے کہ یہ آپ کے ساتھ اینٹی ڈیموکریٹک بیہیویئر میں نہیں نکلتے باہر. دیکھیں جی, یہ اللہ کا احسان ہے کہ ہم کسی کے ڈیپینڈنٹ نہیں ہیں اور نہ اللہ میں کسی کو ڈیپینڈنٹ کرے. ہماری اپنی آئیڈینٹی ہے, جینوئن اپوزیشن ہے, اینڈ وی ہیو پرووڈ اٹ ٹو دی ہول پاکستان, اور دنیا کو بھی پتہ چل گیا اور ان کو پتہ ہے پی ایم ایل این رولنگ پارٹی کو کہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ان کو بچانے کے لیے کوئی نہ کوئی کہیں سے اپوزیشن میں اسی آئے گا, اور وہ کھل کے آج چیز سامنے آ گئی ہے. میں ایک چیز کہنا چاہوں گا, جی میری ماروی بہن بڑی پڑھی لکھی ہے, لاٹ آف ریسپیکٹ فار ہر, وہ مہران بینک والی چیز بھول گئی ہیں. بلوچستان میں بریف کیس بلوچستان ہائی کورٹ سپریم کورٹ پہ چڑھائی, عیسیٰ کمیشن کے اوپر چودھری نثار, اچھا, اور پھر آڈیٹر جنرل کی رپورٹ پہ پرائم منسٹر نے کہا کہ نیب قبلہ درست کر لے ورنہ ہم پر کاٹ دیں گے. یہ جو پرسپشن کریٹ ہو رہی ہے, ان سے اکاؤنٹیبلٹی کی امید, ان سے, کیونکہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے سامنے پارلیمان سپریم ہے نا, تو پارلیمان میں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے آگے ایف بی آر, نیب, ایف آئی اے, ایس ای سی پی, اور وہ کہتی ہے پارلیمنٹیرین سے کہ آپ کس کیپیسٹی میں ہمیں بلا کے پوچھ رہے ہیں. خدا رہا یہ کون. اور آج چودھری نثار نے لاسٹ نیل ان دا کافن آف پی ایم ایل این جب انہوں نے کہا کہ جی نیب کا چیئرمین سپریم کورٹ کے انڈر, یعنی انہوں نے خود یہ ثابت کر دیا کہ یہ نااہل ہیں. ایک اور چیز, اب شاعر نے کیا خوب کہا, بس ایک آواز دیں اور لوگ تیار ہو جائے. یہ ممکن ہے کہ اگر ہم صاحب کردار ہو جائیں, جب آپ کے قول و فعل میں تضاد ہو. اور ماروی, میری جو شرمیلا بہن کے لیے, خدا کے لیے شہادت خاصا ہے پیپلز پارٹی کا, لیکن بھٹو صاحب کی وہ جو پہچان تھی آج پیپلز پارٹی اور سندھ کے عوام کے ساتھ اور پورے پاکستان کے عوام کے ساتھ, اگر تحریک انصاف غلط کر رہی ہے, لوگ دیکھ رہے ہیں, تو معاف نہیں ہوں گے. خدا کے لیے آج اگر انہوں نے یہ بات کی کہ جی میں چیلنج کرتی ہوں, تو آج بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہا گلی گلی میں شور ہے, تو پھر کیا مورل کریج یہ ڈیمانڈ نہیں کرتی؟ آگے بھی کہا, میں نے نہیں سنا ویسے, کہا انہوں نے گلی گلی میں شور ہے, میاں نواز شریف چور ہے. تو اگر جب وہ یہ کہتے ہیں تو پھر یہ مورل کریج نہیں ہونی چاہیے. جناب ماروی صاحبہ, آپ نے ان کو تو پیرلسٹ کو ہمارے چیلنج کر دیا غیر پارلیمانی زبان پہ, تو بلاول صاحب کو نہیں کر رہی ہیں آپ چیلنج کی, جنہوں نے گلی گلی میں شور نواز شریف چور کے نعرے لگائے. یہ کہہ رہے ہیں تو صحیح کہہ رہے ہیں. دیکھیں, جب سیاسی جلسوں میں جب اس طرح کی بات ہوتی ہے, وہ بھی غیر پارلیمانی ہے, آف کورس اس کو بھی کنڈیم کرتے ہیں, لیکن وہ ایک سیاسی جلسہ ہے. اینڈ آئی ہوپ کہ یہ کنٹینیو نہیں کرے, اور آئی ہوپ کہ یہ آ کے پارلیمنٹری سیاست میں بھی ہر جگہ پہ غلط ہے, چاہے آپ پارلیمنٹ میں کریں چاہے وہ جلسے میں کریں. یہ اس طرح سے چور کسی کو کہنا وداؤٹ اینی ثبوت از رانگ, اور اگر آپ نے چور ثابت کرنا ہے تو آ کے ججز کے سامنے ثابت کریں. فرسٹریشن ہے پی ٹی آئی کی, بالکل صحیح کہا آپ نے, فرسٹریشن یہ ہے. ابھی بات کی نا شہریار نے, اور میں اس کا جواب دینا چاہتی ہوں. بھئی آپ ہمیں کہہ رہے ہیں کرپٹ, میں بات کر لوں پلیز. دیکھیں, میں بہت احترام سے کسی کو انٹرپٹ نہیں کر رہی, نہیں تو میں جب کرتی ہوں انٹرپٹ تو آپ کو پتہ ہے میں کر سکتی ہوں. میں صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ انہوں نے کرپشن کی بات کی, تو آپ پروو نہیں کر سکے نا. فرسٹریشن تو ہے, پیناما کی بات کی کر کے لاک ڈاؤن پیناما پوری دنیا کو پیناما کر دیا, لیکن نہیں پروو کر سکے, کورٹ آف لا میں نہیں پروو کر سکے, ہار گئے. سو بات یہ ہے کہ وہ ایک سائٹ پہ رکھتے ہیں. اب میں بات کرنا چاہ رہی ہوں جو شروع میں پوائنٹس مجھے اچھے نہیں لگے, اور وہ بات تھی زرداری صاحب نے جب یہ کہا کہ جیتے نہیں تھے آپ الیکشنز. تو ہم تو جیتے تھے الیکشنز, آپ نے مینڈیٹ اس وقت تو مانا تھا ہمارا. تو مجھے سمجھ میں نہیں آئی کہ یہ بات, اب مجھے سمجھ میں نہیں آئی یہ انہوں نے کیوں کہا.
کیونکہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہم نے جیتے نہیں تھے الیکشن پہ, ہم بھی کہہ سکتے ہیں آپ نے بھی نہیں جیتے تھے, کسی نے نہیں جیتے تھے. تو جب الیکشنز کا مینڈیٹ ہم سب نے مانا, اس کو کہتے ہیں ڈیموکریسی. اور تیسرا پوائنٹ بہت امپورٹنٹ, یہ جینیوئن اور نان جینیوئن, مطلب یہ کیا کنفیوژن ہے اپوزیشن میں, کیا جینیوئن کیا نان جینیوئن, مطلب یہ کس قسم کی باتیں ہو رہی ہیں. اپوزیشن ہے, ان کا کام کیا ہے کہ اگر کوئی حکومت کوئی کام غلط کرے ان کے مطابق تو وہ پوائنٹ آؤٹ کرے. یہ ریس فار جینیوئنس, یہ ان کا مسئلہ ہے. یہ ریس لگاتے ہیں فار جینیوئنس, ہم ریس لگائیں گے فار کام ڈیولپمنٹ اینڈ ڈیولپمنٹ. ماروی صاحبہ بالکل ٹھیک ہے. جب نواز شریف صاحب چور پروف ہوئے قصوری صاحب, تو کیوں بلاول بھٹو صاحب یا آپ, کیوں قصوری صاحب آپ کہیں ان کو چور جب وہ پروف نہیں ہو سکے اب تک؟ اور جی بات ہوتا ہے پبلک لائف میں ایک ہوتا ہے پرسیپشن, اور پرسیپشن جو ہوتا ہے وہ بلٹ اپ ہوتا ہے اوور دی ایئرز. اب ایک پرسیپشن بلٹ اپ ہو گیا ہے, پرسیپشن بلٹ اپ ہوا ہے کہ ان کے بچوں نے کہا کہ ہماری وی اون دیٹ دوز آف شورس کمپنی. جب اون کر لیا تو اب تو صرف دو ہی چیزیں رہ گئی نا, کہ پیسے کہاں سے آئے, اسی کو ارب ہار پہ آتے ہیں پیچھے دیکھ رہے ہیں وہ مشہور انڈسٹریلسٹ تھے, پیسے کہاں سے آئے, پیسے کہاں سے آئے, اور دوسری ہے کہ پیسے یہاں سے باہر کیسے گئے. تو یہ چیزیں اسٹیبلش. دیکھیں بات یہ میں بتاؤں کہ ان دونوں پارٹیوں کا آپس میں سمجھوتا ہے. سی او ڈی میں جب یہ انہوں نے محتمہ کیا چارٹر ڈیموکریسی میں, تو وہاں ایک چیز طے پائی کہ 5 سال آپ رول کرو گے اور ہم آپ کی فرینڈلی اپوزیشن ہوں گے. ہم صرف ایسے جنرل اپوزیشن نہیں ہے پیپلز پارٹی آپ کے نزدیک میں, اور جب ہم بنے گے باریاں لگا لی. اور دوسری اس وہاں طے یہ ہوا, کانڈولیزا رائس نے یہ طے کرایا کہ دونوں پارٹیاں جو ہیں وہ ہندوستان کے ساتھ بڑا سافٹ پلیزنٹ ایک گڈ نیبرلی ریلیشن رکھیں گے. یہ تو آپ غداری کے ذمہ میں آتے ہیں الزامات, یہ پیپل پارٹی بھی پرو انڈیا ہے. سر یہ آپ کا پوائنٹ آ گیا مجھے. میں ایک دیکھیں, بھٹو نے بھی کہا تھا میں 1000 سال لڑوں گا, لیکن جب 1973 میں شملہ گیا تو وہ کشمیر کا ایشو لوگ انہیں شہید کہتے ہیں آج, وہ زندہ ہے, وہ لوگ جو کہ ملٹی لیٹرل ایشو تھا اس کو بائی لیٹرل کر دیا, اس کو ڈبے میں بند کر دیا. چلے جی, ان کا نظریہ اب تک زندہ نظر آ رہا ہے. قصوری صاحب وہ بھٹو صاحب کی تو بات, کامران صاحب ایک سیکنڈ, کامران صاحب ایک سیکنڈ, ایک چھوٹی سی بات یہ کہ جیتنے والے الیکشنز پہ نہ صرف پاکستان مسلم لیگ نون نے میجورٹی 2013 میں جیتی, لیکن اس کے بعد ہر بائی الیکشن, سارے بائی الیکشنز کی میجورٹی بھی ہم نے جیتی. ہم تو جیتی رہے. جی بالکل ٹھیک ہے, میں یہ پوچھتا ہوں شمیلہ صاحبہ سے, لوگوں کو ایشو یہی ہے کہ ہم جیت رہے ہیں. تو بائی الیکشن 2013 مجھے جواب چاہیے. ٹھیک, میں پوچھتا ہوں جی شمیلہ صاحبہ جواب دیں. جب الیکشن آپ ہارے, آپ کیوں کہہ رہے ہیں آپ جیتے, آپ نواز شریف صاحب کو چور کے نعرے کیوں لگاتے ہیں وہاں پہ, غیر پارلیمانی ہے, جب وہ ثابت نہیں ہو سکے کہ کون چور ہے کون چور نہیں ہے؟ جی کامران صاحب, یہ ماروی صاحب کا سوال ہے. زرداری صاحب کا بہت بڑا دل ہے اور بہت ضبط ہے ان میں. انہوں نے کبھی یہ الیکشن ایکسیپٹ نہیں کیا. انہوں نے ہر بار یہ کہا کہ یہ آروز کا الیکشن ہے, ہر بار یہ کہا ہے. یہ پیپلز پارٹی نے ہر بار کہا ہے کہ آروز کا الیکشن. لیکن زرداری صاحب نے یہ ضرور کہا تھا کہ ہم آپ کو سیاست کرنے دیں گے اور ہم آپ کی حکومت نہیں گرائیں گے. اور آج بھی زرداری صاحب یہی کہہ رہے ہیں کہ ہم پارلیمان میں جا رہے ہیں. ماروی صاحبہ, ڈیڈ یو گیٹ دا آنسر ٹو دا فرسٹ کوسچن؟ زرداری صاحب کا دل بڑا ہے, دھاندلی کے باوجود حکومت کرنے دے رہے ہیں. دوسرا کوئی آسان نہیں ہے. شمیلہ صاحب کمپلیٹ کریں گی, میں تو بتا رہا ہوں صرف. اچھا جی, چور کا نعرہ کیوں لگایا آپ نے نواز شریف صاحب کے حوالے سے؟ بلاول نے آج کیوں نعرہ لگایا چور کا ماروی میری نواز بہن شریف ہے. صاحب کے حوالے سے؟ سنے چور ہی آکھن چورو چور. ماروی میری بہن ہے, ان کے دل کو تکلیف ہوئی, یہ چلا اٹھی. سنے نہیں, قصوری صاحب کی تو پتہ نہیں کیا بات ہے, ان کی تو بات کا جواب دینا میں مناسب نہیں سمجھتی. دیکھیے بات یہ, ماروی میری بہن ہے, ان کے دل کو لگی, تکلیف ہوئی ان کو کہ کہا کہ جی گلی گلی میں شور ہے, نواز شریف چور ہے. پیناما لیکس ہم نہیں لائے. پیناما لیکس ایک انٹرنیشنل مسئلہ ہے, نہ یہ پیپلز پارٹی لائی ہے, نہ یہ چور تو ثابت نہیں ہونا کوئی اس کے اندر, لیکن یہ ایک بڑا گلوبل ایشو ہے. چور ثابت نہیں, آپ کو نعرہ لگا رہی ہیں آج ایک سیکنڈ, نواز شریف صاحب چور ہے. دیکھیے چور ثابت کیسے ہوں گے, چور ثابت کیسے ہوں گے؟ ایف آئی اے
FIA आपके पैरों के नीचे, FBR आपके पैरों के नीचे, NAB आपके पैरों के नीचे। और मैं एक थोड़ी सी याद दहानी, तो चोर साबित हुए बगैर भी नारा लगाना आपने। मारवी साहबा, डिड यू गेट द आंसर? मारवी साहिबा, एक सेकंड मारवी, अब ये टाइम कम है। एक सेकंड शमीला, आपने दोनों जवाब दे दिए। प्लीज वी रिस्पॉन्ड। कामरान एक सेकंड, नहीं एक सेकंड ठहर जाएं। नो कामरान साहब सुने, कौन सी खातून कह रही मारवी है? साहिबा को वो वक्त भी याद जी, होना शमीला साहब पड़ेगा। कह रही हैं, जी, और वो जब शहबाज शरीफ ये नारा लगाते थे अली बाबा 40 चोर और मैं लड़काना की सड़कों पे टांगूंगा, उसके बारे में क्या ख्याल है? हमने भी बड़ा जब्त किया, हमने भी बड़ा apologize कर चुके, on air apologize कर चुके शहबाज साहब। 11 साल हमने बड़ा जब्त किया, जरदारी साहब ने बड़ा जब्त किया, आपने भी अदालतों में घसीटा, पूरे पैसे लगा दिए, नहीं हो सका। हम सिर्फ एक कहते बात। थे अदालतें जी, जाएं, मैं लेकिन प्रोड्यूसर से कह रहा हूं आपको, हम यार, बड़ा मैं तो- जब्त करते थे। लास्ट पॉइंट ये है। जी। हेलो मारवी साहब, कामरान साहब, मैं सिर्फ जी, ये मारवी कहना साहब। चाह रही हूँ, मेरा सिर्फ एक एतराज है। शर्मिला इज अ वेरी गुड फ्रेंड। मैं सिर्फ एक बात कहना चाह रही हूँ, पैरों के नीचे कोई इंस्टीट्यूशन नहीं है। सॉरी, ये मैं एक्सेप्ट नहीं करती। ये स्टेट के इंस्टीट्यूशन हैं। अगर हम इनको ये तासुर देंगे कि किसी खुदा न खासा किसी के पैर के नीचे है, तो ये अनफॉर्चुनेटली गलत होगा। तो मेरे ख्याल में ये दोनों लोग जो तासुर है, देना कि कोई किसी के पैर के नीचे, दो रुख बस। हैं। बाकी लेकिन ये अनफॉर्चुनेट है, ये या same people, unfortunate आपकी रेगुलेटरी इदारे बॉडीज को political victimization के अपने लिए अंडर इस्तेमाल रखना हो और रहे ये हैं। हमने लॉजिक देना कि institutions एडमिनिस्ट्रेटिव की पावर इज्जत खुद ही कौन को करानी है। बेवकूफ ना बनाए। हमने तारीख में कभी नहीं हुआ, तारीख में कभी नहीं हुआ। व्यूअर्स, प्रोग्राम अब खत्म हो गया है। हमें नेक्स्ट टाइम तक ले दीजिए इजाजत। अपना बहुत ख्याल रखिएगा।